ابن عمر ایک چاول کے دانے پر دو نام چوبیس میں نام چلے میں نام ایک چاول کے دانے پہ دو نام جلدی آئیے موقع کو فائدہ اٹھائیے چاول کے دانے پہ نام لکھوائیے دانے پہ نام لکڑی پہ نام چھلے پہ نام اور ایک چاول کے دانے پر دو نام چوبیس میں نام چلے میں نام ایک چاول کے دانے پہ کب سے بول رہا ہوں کب کالے میں چلو